بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ سبحانہ وتعالی کو مت بھلا دینا. قرآن پاک میں ارشاد خداوندی ہے اور تم ان جیسے نہ ہو جانا جو اللہ کو بھول بیٹھے تھے تو اللہ نے انہیں خود اپنے آپ سے غافل کر دیا. القرآن سورة الحشر آیت نمبر 19. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.